تو عارف لوگ یہاں دنیا میں ہمیشہ اسی یاد میں مست رہتے ہیں، اس لیے انہیں نہ پیسے کی طلب، نہ دنیا کی ہوس، نہ لوگوں کا لالچ، نہ کسی قسم کا تمنا منصب کا حرص، نہ لالچ، نہ یہ طلب نہ وہ طلب. بلکہ مجھے یہ ایک اجتماع تھا جو سلطان العارفین، جیسے کہ نا طالب بیا روزی رسید، کسی نے مجھ سے پوچھا کہ شیخ کامل پیر کامل کی پہچان کیا ہے. وہ ایک جگہ تھی، اس نے کہا جی اس موسم میں آتے ہیں تو بہت سے پیر بن گئے ہیں، حکیم بن گئے ہیں، علماء مولوی بن گئے ہیں، جس کو دیکھیں وہ سب کچھ ہے آج کے زمانے. تو وہاں ایک سیلاب آ جاتا ہے، سیلاب آ جاتا ہے، اور پھر وہ اپنے مینیجر چھوڑتے ہیں، پھر وہ باقاعدہ پکڑ دھکڑ کرتے اور ایک پورا کمپٹیشن ہوتا ہے. تو مجھے کہا سمجھ نہیں آتی کہ پیر کامل کون ہے. ایک جملہ، یہ سلطان العارفین، سلطان باہو، سلطان العاشقین، سلطان عارفان، سلطان کاملان، سلطان الاقطاب، سلطان الاغیاث، سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ، اللہ کی عزت کی قسم میری نگاہ میں وہ ان تین صدیوں کے دور کے ولی نہ تھے، وہ پہلی تین صدیوں کے دور. اگر یہ ان کی ولادت و وفات کا زمانہ، یہ جو مدت زمانی، یہ میرا وجدان ہے، میں نے بڑی زندگی ان کے قدموں میں گزاری ہے، جنگ میں بچپن سارا، عشاء سے فجر تک ساری رات ان کی قبر انور کے پائتی بیٹھ کے فجر تک جاگ کے گزاری ہے، بچپن گزارا سارا. میں کسی اور نگاہ سے ہم دیکھتے جانتے ہیں. اگر یہ زمانی جو تعین ہے نا، جس زمانے میں آئے، یہ مجبوری نہ ہوتی تو میں ان کا شمار اس دور کے اولیاء میں کرتا جس دور میں سری سقطی تھے، جس دور میں جنید بغدادی تھے، جس دور میں بایزید بستامی تھے، جس دور میں ابو الحسن خرقانی تھے، جس دور میں ابراہیم بن ادھم تھے، فضیل ابن ایاس تھے، رابعہ بصری تھی. وہ اپنے ذوق، بے نیازی، تعلق باللہ، شان ابدیت، شان فناہیت، اس ولایت کے مقام میں اس صدیوں کے لوگوں میں سے تھے. تو ان کی استغنا کی بات کرتا ہوں کہ ولی کون ہوتا ہے. کسی نے پوچھا کہ اتنا طوفان آ جاتا ہے کہ خبر نہیں رہتی کہ پیر کامل کی، ولی کامل کی پہچان کیسے کریں. میں نے کہا سادہ پہچان ہے، ولی اور مرد کامل وہ ہے جسے مریدوں کی تلاش نہ ہو، جسے مریدوں کی، جو مریدوں کی تلاش میں مارا مارا پھرے، وہ تو ابھی مریدوں کا طالب ہے، خدا کا طالب کب بنے گا. کامل وہ ہے، اسے مریدوں کی تلاش نہ ہو، مریدوں کو اس کی تلاش ہو، اس کے پیچھے مارے مارے پھرے. علامہ نے کہا کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. تو جو کاملین ہیں اولیاء، کاملین وہ بندوں کو پکڑ کے واصل باللہ کرتے ہیں اور ان کو سیر الاللہ دیتے ہیں.